أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما۔ सूरतुल कहफ आयत नंबर 60 से आज के सबक का आगाज है। सूरतुल कहफ इंतहाई अहम सूरत है और इसकी अहमियत का अंदाज़ा यहाँ से लगाया जा सकता है कि हर जुमा को इसको पढ़ने की तलकीन की गई है। इसकी अपनी बेतहाशा बरक़ात हैं जो हमने सूरत के शुरू में भी कुछ उन पर नज़र डाली थी, जिनमें से एक ये है कि इस सूरत की पढ़ने से यानी इसकी जब आप तिलावत करते हैं तो पूरा हफ्ता आपके लिए एक नूर कायम कर दिया जाता है और उलमा के मुताबिक वो नूर आपकी हिफाजत करता है, आपकी ईमान की हिफाजत करता है। इसी तरह तरह एक हदीस के मुताबिक ये जो सूरत है सूरतुल कहफ, इसका पढ़ना खैर व बरकत का बाइस है, यानी आपके लिए बरक़ात और अल्लाह ताला की ब्लेसिंग्स, फजल करम लेकर आता है। इसलिए इस सूरत को अपनी तिलावत में रखना चाहिए और अपने मामूल में रखना चाहिए। पूरी सूरत ना भी पढ़ सके तो पहली 10 और आखिरी 10 आयात जरूर पढ़नी चाहिए। इसकी जो इसके जो टॉपिक्स है उससे भी अंदाजा होता है कि ये जो सूरत है इसको बार बार पढ़ने की तलकीन क्यों की गई, और खास तौर पे फितने दज्जाल से बचने के लिए। और उसमें फिर हम पहला जो हिस्सा है इसका देख कर आए हैं कि ईमान की आजमाइश का तस्करा था, उसके बाद फिर माल की आजमाइश का तस्करा था, चार वो जो दो लोगों के बागों का तस्करा था, एक मोमिन और एक काफिर। अब ये तीसरा जो तीसरी आजमाइश है जिसे उलमा इल्म की आजमाइश कहते हैं, नॉलेज की आजमाइश। और मुझे लगता है कि आज के दौर में बड़ा रेलेवेंट है। इस आजमाइश के हवाले से हम बहुत सारे लोग इस पे से गुजरते हैं, खास तौर पर वो लोग जो सीखने और सिखाने से वाबस्ता हैं। तो इस पे एक तो लर्निंग एथिक्स हैं, स्टूडेंट कैसा होना चाहिए, कैसे सीखने के आदाब है, क्या आपको एटिकेट्स अपनाने चाहिए, तब आप अच्छे सीखने वाले बन सकते हैं। प्लस ये कि वो जो इल्म है उसकी अपनी बहुत सारी जो रिक्वायरमेंट्स है वो क्या क्या है, ये आपको इस आज का जो ये सबक है इसमें से मिलेंगी। प्लस ये कि मूसा अलैहिस्सलाम बजाते खुद एक इंतहाई अहम शख्सियत के, कोई सिपारा ऐसा नहीं है कुरान मजीद का जहां उनका तज़किरा ना हो और उनके हवाले से उनकी जो जिंदगी है उसके हवाले से बात ना हो। तो ये जो वाक़या है ये मूसा अलैहिस्सलाम के हवाले से है। इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड मैं आपको बताती चलूं कि मूसा अलैहिस्सलाम के पास एक सवाल करने के लिए कोई आया था, कुछ पूछने के लिए। तो उसके जवाब में मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको ये बताया कि मेरे पास जो इल्म है, मुझे अल्लाह ने जो इल्म दिया है वो सबसे ज्यादा है। ठीक है, यानी हो सकता है कि साइल ने ये पूछा हो कि इसके अलावा भी कोई, आपके अलावा भी कोई जवाब दे सकता है इस सवाल का। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने ये बात कही कि मुझे इस वक्त पूरी जमीन में मैं वो इंसान हूँ क्योंकि मैं नबी हूँ, तो मेरे पास सबसे ज्यादा इल्म मौजूद है। ये बात अल्लाह ताला को पसंद नहीं आई। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि मूसा, ऐसी बात नहीं है कि तुम्हारे पास सबसे ज्यादा इल्म है। मेरे और बहुत से बंदे हैं जिनको हमने मुख्तलिफ तरीके के इल्म जो है उनसे नवाजा है, जिनमें से एक बंदा खिजर है। ठीक है, उर्दू में खिजर और अरबी में खजर कहते हैं। खिजर जो है वो मेरा एक ऐसा बंदा है जिसको मैंने बहुत ज्यादा इल्म से नवाजा है, जो और वो इल्म जो तुम्हारे पास भी नहीं है। जिसके जवाब में मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि या अल्लाह, मैं उनसे मिलना चाहता हूँ, मैं उनके पास रहना चाहता हूँ ताकि मैं उनसे वो इल्म सीखूं। ठीक है, यहाँ से हमें पता चलता है कि इल्म सीखना और सिखाना जो है वो किस कदर अहम काम है कि अंबिया ने भी अपने लिए इसी काम को पसंद किया और अपने आप को सीखने के, वो जो कहते हैं सीखते रहने में इन्वॉल्व रहने को पसंद किया। तो उसके जवाब में फिर मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह जी ने ये कहा था कि खुला जगह पे चले जाओ और वहां जो है तुम्हें खजर मिलेगा। और उसकी कुछ फिर डिटेल्स जो है ये भी हम इन आयात में पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ क़ाल मूसा लिफ़ताहु ला अब्रहु हत्ता अब्लुग मजमअल बहरैन। और उस वक्त को याद करो जब मूसा ने अपने साथ नौजवान को, जो उनके साथ था उस सफर में, उस कहा ला अब्रहु, मैं हरगिज नहीं वापस जाऊंगा, हरगिज नहीं हटूंगा, हत्ता अब्लुगा, यहाँ तक कि मैं पहुंच जाऊं, मजमअल बहरैन, उन दो समंदरों के इकट्ठे होने की जगह जिसके बारे में अल्लाह ताला ने बताया था। औ अमदिया हुकुबा, या अगर हम मुझे वो जगह नहीं मिलती तो मैं चलता रहूंगा हुकुबा, मुद्दतों। अब ये जो नौजवान जिनका जिक्र हो रहा है ये यूशा बिन नून है, जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथी थे, उनके पास रहा करते थे, उनके खिदमत गुजार थे। और बाज़ जगहों पर आता है कि वो नबी भी थे, मूसा अलैहिस्सलाम के बाद उनको नबूवत दी गई। और लेकिन ये चीज तो क्लियर है, यानी एग्रीड अपॉन है
کہ یوشع جو ہے انہوں نے ایک لمبا عرصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی صحبت میں گزارا اور ان کے ساتھ رہے. تو اب اس سفر میں بھی موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہے یوشع. اب ہوا یہ کہ جب یہ لوگ سفر کے لیے نکلے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے جو ان کو ڈیٹیلز دی گئی تھی، تفصیلات دی گئی تھی، ان میں سے ایک یہ تھی کہ وہ جو بندہ ہے خضر، وہ آپ کو وہاں ملے گا جہاں دو سمندر اکٹھے ہوتے ہیں. یہ غالباً مصر کے علاقے کی بات ہے، یا پھر یہ جو ریڈ سی اور میڈیٹرینین سی، آپ کو پتا ہے کہ جہاں دو اکٹھے ہوتے ہیں. یہ اندازہ لگاتے ہیں علماء کہ یہ وہ والا ایریا ہے. بہرحال ہمیں اس واقعے سے جو سبق مل رہا ہے ہمیں اس پہ فوکس رکھنا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام اب چل رہے ہیں، سفر شروع ہو گیا ہے. اب لیکن وہ جگہ نہیں مل رہی، کیونکہ اس کی کوئی لوکیشن تو نہیں پتا تھی نا ان کو کہ وہ کہاں ہے. ان کو تو سفر شروع کرنے کا حکم ملا. اب یہاں سے آپ اندازہ لگائیے کہ ان کا علم کا شوق، کہ وہ کہہ رہے ہیں اپنے ساتھی کو کہ میں چلتا رہوں گا جب تک مجھے وہ جگہ نہیں ملے گی. یعنی علم کا اتنا زیادہ شوق. فلما بلغا، پھر جب وہ پہنچے مجمع بینہما، ان دو سمندروں کے اکٹھا ہونے کی جگہ پر، نسیا حوتہما، تو اپنی مچھلی کو بھول گئے. دوسری اس کے اندر نشانی یہ تھی اللہ کی طرف سے جو ان کو دی گئی تھی کہ اس جگہ پر، یعنی یہ جگہ کہاں ہے یہ کلیئر نہیں تھا. تو اب ہوگا یہ کہ جب تم وہاں پہنچو گے تو ان کے پاس ان کو حکم دیا گیا کہ مچھلی اپنے ساتھ لے چلو. اب وہ مچھلی پکی ہوئی تھی، ٹھیک ہے، کھانے کے لیے. اور لیکن جب وہ جگہ آئے گی، جو بھی جگہ ہوگی، اب سمندر کے کنارے پہ چل رہے ہیں، تو مچھلی آٹومیٹکلی وہاں اس جگہ پر سمندر کے اندر انٹر ہو جائے گی. ٹھیک ہے. تو ہوا یہ کہ چلتے چلتے موسیٰ علیہ السلام آگے تھے، وہ جو یوشع بن نون تھے وہ پیچھے تھے. مچھلی وہاں سے نکل کر، یعنی ان کے پاس جو سامان تھا اس میں سے نکل کر سمندر میں انٹر ہو گئی. وَاتَّخَذَ سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ سَرَبًا، اور اس نے اپنا رستہ اس سمندر میں سرنگ کی طرح بنا لیا، یعنی فوراً سے وہ اندر انٹر ہو گئی. اب لیکن نسیہ حوتہما، یعنی وہ بھول گئے. اب یوشع بن نون نے اس کو دیکھا بھی کہ وہ نکل رہی ہے، لیکن ان کو یہ بات بالکل ان کے ذہن سے نکل گئی کہ یہ نشانی تھی اس جگہ کی کہ جہاں پر حضرت خضر نے ملنا. فلما جاوزا، پھر جب وہ دونوں آگے بڑھے، قال لفتاہ، موسیٰ علیہ السلام نے اپنے نوجوان سے کہا، وہ جو یوشع تھے، آتینا غداءنا، اب ذرا کھانا لے کر آؤ، بھوک لگ گئی نا ظاہر ہے چلتے چلتے. لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا، ہمیں تو اس سفر میں بہت تھکاوٹ ہو گئی ہے، یعنی اب ہم تھک گئے ہیں. تھک گئے ہیں تو اب ظاہر ہے بیٹھے ہیں. اور وہ تھوڑے ہی ابھی آگے گئے تھے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو یہ، یعنی ایک تھکاوٹ بھی اور یہ جو کھانے کی طلب ہے، یہ بھی اللہ کی طرف سے ایک ان کی نشانی تھی کہ ان کو ریئلائز ہو کہ مچھلی نکل گئی ہے. اچھا، اس میں بعض علماء کہتے ہیں کہ مچھلی جب نکلی اور پتہ نہیں چلا، حضرت موسیٰ آگے تھے، یوشع بھی پیچھے تھے. یہاں سے اس چیز کا بھی بڑا، اب آپ اپنے عقیدے کو ریفریش کر سکتے ہیں کہ جو علم الغیب ہے وہ صرف اللہ کے پاس ہے. اب آپ دیکھیے کہ نبی ہے موسیٰ، لیکن ان کو نہیں پتا چلا کہ مچھلی نکل کے سمندر میں انٹر ہو گئی ہے، جب تک کہ یوشع نے بتایا نہیں. وہ جو ساتھ تھے انہوں نے بتایا نہیں. تو اب انہوں نے کھانا مانگا، تو جب کھانا کھولا انہوں نے یوشع نے، تو ان کو یاد آیا کہ میں نے تو مچھلی کو نکلتے ہوئے دیکھا تھا کہ وہ نکل کے جا رہی تھی. تو وہ انہوں نے پھر فوراً بتایا ان کو. قال ارايت اذ اوينا الى الصخره، تو انہوں نے کہا یوشع نے کہ آپ نے دیکھا کہ جب ہم نے چٹان کی طرف پناہ لی، فإني نسيت الحوت، تو میں مچھلی کو نکلتا دیکھا میں نے، لیکن میں آپ کو بتانا بھول گیا. وما انسانیہ الا الشیطان، اور مجھے یہ جو بھلایا ہے شیطان نے، ان اذکرہ، کہ میں اس کا ذکر کروں آپ کے سامنے، یعنی جو میں بھول گیا ہوں یہ شیطان کی طرف سے تھا. واتخذ سبیلہ فی البحر عجبا، اور مچھلی بڑے عجیب و غریب طریقے سے سمندر میں رستہ بناتی ہوئی چلی گئی. اب یہاں سے ایک اور چیز ہمیں سیکھنے کو مل رہی ہے کہ دیکھیے کہ علم کے رستے میں جو تکلیفیں آتی ہیں، جو مصیبتیں آتی ہیں، ان کو پہلی تو بات یہ ہے کہ ایکسپیکٹ کرنا چاہیے کہ اسموتھلی آپ کو کچھ بھی نہیں مل سکتا. آپ ظاہر ہے جو بھی آپ نالج لے رہے ہیں، جو بھی سیکھ رہے ہیں، جو بھی جس بھی ایجوکیشن کو آپ حاصل کرنے کے لیے نکلے ہیں، اس کے لیے کچھ ریکوائرمنٹس ہیں، کچھ آپ کو قربانیاں دینی پڑتی ہیں. اور خاص طور پر جب آپ اللہ کے دین کے لیے اور اللہ کا دین سیکھنے کے لیے نکلتے ہیں، تو ایک بات تو یہ ہے کہ طلب حقیقی دل میں ہونی چاہیے، اتنی زیادہ اس کی خواہش ہونی چاہیے. پھر دیکھیے اللہ تعالیٰ کیسے انتظام کرتے ہیں. نمبر 2، شیطان سے پناہ مانگتے رہنا چاہیے کہ شیطان علم حاصل کرنے والوں کے خاص طور پر ان کے پیچھے ہوتا ہے، کیونکہ عالم جو ہے اس کا اثر ایک جو عبادت کرنے والا ہے اس سے کہیں زیادہ ہے سوسائٹی پر. اسی لیے جو علم والے ہیں ان کو شیطان زیادہ بہکاتا ہے.
जब आप सीखना शुरू होते हैं तो आप देखेंगे कि शैतान बड़े मुख्तलिफ तरीकों से रास्ते में आता है और इंसान को इल्म से दूर करने की कोशिश करता है। अब यहाँ देखिए कि कैसे उनको भूल गया मछली का बताना, ज़िक्र करना। क़ाल ज़ालिका मा कुन्ना नबग़ी। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, अरे ये तो वही जगह थी जहाँ हमने जाना था। फ़र्तद्दा अला आसारिहिमा क़ससा। फिर दोनों वापस हो गए अपने कदमों के निशान पर चलते हुए। अब मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको डाँटा नहीं, कुछ कहा नहीं। तो यहाँ से भी एक और मुझे और आपको पेरेंटिंग के लिए भी एक टिप मिल रही है, और जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ कैसे हमने अपना रवैया रखना है कि अगर गलती हो जाती है या उनसे कोई कोताही हो जाती है तो उनको डांटना नहीं है, उनको उसके ऊपर यानी शर्मसार नहीं करना। ये यहाँ से देखिए कितनी बड़ी दलील मिल रही है। और आज की जो पेरेंटिंग है, मैं और आप, हम माएँ, कितना ज़्यादा हम तंग आ जाते हैं बच्चों की छोटी-छोटी गलतियों पर, उनको इतना जो है वो काउंटर करना, उनको डाँटते रहना। तो अल्लाह ताला करे कि हमारे अंदर भी ये सब्र आए कि इतनी बड़ी देखिए बात हो गई कि मछली निकल गई, उन्होंने बताया नहीं, इस पर भी मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको कुछ भी नहीं कहा बल्कि आराम से वापस हो गए। फवजद अब्दम मिन इबादिना। फिर दोनों ने उस जगह पर हमारे बंदों में से एक बंदे को पाया, आतैनाहु रहमतम मिन इंदिना, जिसको हमने अपनी रहमत से नवाजा था। यानी इल्म जो है ये रहमत है। अल्लाह का जो इल्म है वो रहमत है सबसे बड़ी। वअल्लमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा, और उसको हमने अपने पास से एक खास इल्म जो है उसका बता दिया था, उससे नवाजा था। क़ाल लहू मूसा। अच्छा, खज़र जो है इनके हवाले से मुख्तलिफ रिवायात आती हैं। बाज़ जगह पर आता है कि ये नबी थे, बाज़ उलमा का मानना है कि ये फरिश्ते थे, बाज़ उलमा कहते हैं कि नहीं औलिया अल्लाह में से थे। बहरहाल हमारे पास जो कुरान से बात पहुँचती है वो ये है कि अल्लाह की ख़ास रहमत थी उन पर, और उनको एक ख़ास तरह का जो इल्म है उससे नवाज़ा गया था। और इनका जो नाम है खज़र, इसके हवाले से भी आता है कि खज़र, जिसमें आपको बताया ग्रीन कलर को कहते हैं। तो इनको ये नाम इसलिए दिया गया कि एक दफ़ा ये एक जगह पर बैठे हुए थे, तो जहाँ ये बैठे हुए थे आस-पास ऑटोमैटिकली वो जो जगह है वो सब्ज़ रंग की हो गई थी। तो इसलिए तब से इनका नाम जो है वो खज़र है। ठीक है, खिज़र और खज़र दोनों तरह से ठीक है। क़ाल लहू मूसा। अब मूसा अलैहिस्सलाम उनके पास पहुँचे हैं और उनको बोला जाके ये कहा कि हल अत्तबिउका अला अन तुअल्लिमनी मिम्मा उल्लिमत रुश्दा, कि क्या मैं आपके पास रह सकता हूँ, आपके साथ चल सकता हूँ, अला अन तुअल्लिमनी, इस वजह से कि आप मुझे सिखाएँ, मिम्मा उल्लिमत रुश्दा, जो गाइडेंस, जो समझ-बूझ आपको दी गई है। ये उनसे पूछ रहे हैं कि क्या मैं सीखने के लिए आपके साथ रह सकता हूँ? क़ाल इन्नक लन तस्ततिअ मइय सबरा। ख़ज़र अलैहिस्सलाम कहने लगे कि आप ये इस्तिताअत नहीं रखते कि मेरे साथ सब्र के साथ गुज़ारा करें, ठीक है? यानी आप सब्र नहीं कर सकेंगे। जो बातें मुझे सिखाई गई हैं, वो चूँकि आपको नहीं सिखाई गई, तो आप उनको होता देखेंगे तो बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। व कैफ़ तस्बिरु अला मा लम तुहित बिही खुबरा, और कैसे आप सब्र कर सकते हैं उन बातों पर जिनका आपको पता ही नहीं है, जिनका इल्म नहीं है आपको। क़ाल, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, सतजिदुनी इंशाअल्लाहु साबिरन, कि आप मुझे अगर अल्लाह ने चाहा सब्र करने वाला पाएँगे, यानी मैं सब्र करूँगा। मैं जल्दबाज़ी नहीं करूँगा, सवाल नहीं करूँगा, जैसा आप कहेंगे मैं वैसा करूँगा। अब आप देखें इताअत, जो उस्ताद की इताअत है, ये बड़ी अहम बात है, और ये बात कौन कह रहा है? जो वक़्त का नबी है। ठीक है, मूसा अलैहिस्सलाम तो नबी हैं, अब खज़र जो है वो अननोन है, उनके बारे में तो पता नहीं है कि वो नबी हैं, वली हैं, कौन है। उस ज़माने की मशहूर और मारूफ हस्ती तो मूसा अलैहिस्सलाम थे। इसके बावजूद आप देखिए कि कैसे इल्म हासिल करने के लिए वो अपने आप को सरेंडर कर रहे हैं। ज़ानुए तलम्मुज़ जिसे कहते हैं ना, कि अपने आप को अदब से सामने पेश कर देना, कि आप जैसे कहेंगे मैं वैसे करूँगा। ये सबसे बड़ी जो है इल्म के लिए, कि वो जैसे हमारे यहाँ मशहूर भी है कि बाअदब बानसीब, कि जो अदब है वो इल्म की पहली कुंजी है। जब आप अदब के साथ किसी के साथ जो भी आपको सिखा रहा है, जिससे भी आप सीख रहे हैं, और अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ आजकल जो असातिज़ा के साथ रवैया है स्टूडेंट्स का, बहुत ही ज़्यादा अफ़सोसनाक है कि उस्तादों को ख़ास तौर पे जो प्राइवेट इदारे हैं, वहाँ पर अक्सर सुनने में आता है कि भई आपकी तनख्वाह से ज़्यादा, बल्कि कोई हमारे कोलीग बता भी रहे थे कि मना किया किसी स्टूडेंट को सिगरेट पीने से, तो उसने कहा कि आपकी क्या औकात है कि आप मुझे मना कर रहे हैं? और आपकी जितनी तनख्वाह है उससे 4 गुना ज़्यादा तो मैं यहाँ पर फीस दे के पढ़ता हूँ। ठीक है? तो आपकी तो कोई हैसियत नहीं है मेरे सामने। तो ये आजकल आप देखिए कि अदब जो है उस्ताद का ये ख़त्म हो गया। इसी तरह बल्कि मैंने कहते हुए सुना किसी को, कि वो अपने बच्चे को कह रही थी कि अपनी टीचर को
آپ جا کر یہ بات کہنا ہم اتنے پیسے دے کے پڑھتے ہیں، کوئی فری میں تو نہیں پڑھتے چھوٹے بچے کو. تو آپ دیکھیے یعنی بچے کے اندر جب ہم بچپن سے یہ بات ڈالیں گے کہ ہم تو پیسے دے کے پڑھ رہے ہیں یا اتنی فیس دے کے پڑھ رہے ہیں، تو استاد کا جو ادب ہے یا احترام ہے یا جو رتبہ ہے وہ تو پھر اسی طرح ہی ہو جائے گا جو آج کل ہمارے معاشرے میں ہے. اور جب ادب نہیں ہے، اتباع نہیں ہے، استاد کا احترام نہیں ہے، پھر سیکھنے والا تو کام ہو نہیں سکتا. سیکھنے کے لیے ادب ضروری ہے، اور یہ موسیٰ علیہ السلام یہاں مجھے اور آپ کو سکھا رہے ہیں. قال فإن اتبعتنی فلا تسألنی عن شيء حتى احدث لك منه ذکرا. یہ جو میں ایک ایک لفظ قرآن کی یہ تلاوت کر رہی ہوتی ہوں نا، اس کا ایک مقصد تو یہ ہے کہ نیکیاں ظاہر ملتی ہیں الحمدللہ. دوسرا یہ کہ اس صورت کے الفاظ کافی مشکل ہیں، تو آپ ضرور غور کر کے سن لیا کریں تاکہ ہماری تلاوت میں بھی بہتری آتی رہے نا ساتھ ساتھ. اب خضر علیہ السلام کہتے ہیں کہ اگر تم میرے ساتھ چلنا چاہتے ہو تو اس کی شرط یہ ہے فلا تسألنی، کہ سوال نہیں کرنا، پوچھنا نہیں، عن شیء، کسی چیز کے بارے میں، حتی احدث لک منہ ذکرا، یہاں تک کہ میں خود تمہیں اس کا ذکر، میں خود تمہیں بتاؤں، تمہیں خود سے نہیں پوچھنا. اب لیجئے سفر آغاز ہوا. فانطلقا، چل پڑے دونوں. اب دونوں چل پڑے، یہاں سے مراد یہ ہے کہ یوشا وہاں الگ ہو گئے، اب یہ موسیٰ اور خضر جو ہیں یہ ساتھ چل پڑے. حتی اذا رکبا فی السفینۃ خرقها، یہاں تک کہ دونوں ایک کشتی میں سوار ہوئے. اب کشتی جو ہے اس کا واقعہ یہ ہے کہ دریا کے کنارے پہنچے اور بڑی مشکل سے سواری ملی. اب جب سواری ملی تو جس کشتی پہ سوار ہوئے وہ ایک غریب انسان، ٹھیک ہے، اور وہ مطلب اس کے حلیے سے لگ رہا تھا کہ ضرورت مند ہے. اب خضر علیہ السلام جیسے ہی موسیٰ اور خضر اس میں بیٹھے ہیں تو خرقہا، خضر نے اس میں کشتی میں سوراخ کر دیا. ٹھیک ہے. اب موسیٰ علیہ السلام دیکھ رہے تھے، چپ نہیں رہ سکے، فوراً بولے قال اخرقتها. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کیا آپ نے اس میں سوراخ کر دیا ہے؟ اس نے ہمارے ساتھ نیکی کی ہے، ہمیں اس نے بٹھایا ہے بغیر پیسوں کے، بغیر اجرت کے، اور آپ نے اس کے اندر سوراخ کر دیا ہے لتغرق اہلها، تاکہ اس کے مالکوں کو آپ غرق کر دیں. وہ اترنے والے تھے نا اس کشتی سے، تو اترتے اترتے انہوں نے اس میں سوراخ کر دیا. لقد جئت شيئا امرا، آپ نے تو بڑی عجیب کام کیا ہے، بڑی عجیب چیز کی ہے. اب موسیٰ علیہ السلام نے ان کو یہ کرتے دیکھا تو بولا، قال، خضر نے کہا، الم اقل، میں نے نہیں کہا تھا، انک لا تستطيع معي صبرا، کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے، میرے ساتھ جس سفر میں آپ چلے ہیں یہ آپ کے بس کی بات نہیں ہے، آپ چپ نہیں رہ سکتے، صبر نہیں کر سکتے. اب یہاں سے بھی دیکھیے ایک اور دفعہ پتہ چل رہا ہے کہ علم غیب اللہ کے پاس ہے، موسیٰ نبی ہیں، لیکن ان کو چونکہ اس علم کی نہیں دیا گیا وہ یہ علم، تو ان کو نہیں پتہ چل سکا، ان کو خبر نہیں ہو سکی کہ یہ کیا ہو رہا ہے. قال لا تؤاخذنی، اب موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ پلیز مجھے معاف کر دیں، میرا مؤاخذہ نہ کریں، بما نسیت، اس وجہ سے کہ میں بھول گیا، مجھے یاد نہیں رہا کہ میں نے پوچھنا نہیں تھا، ولا ترهقنی من امری عسرا، اور آپ مجھ پر اس معاملے میں تنگی نہ کریں، مجھے معاف کر دیں، اب دوبارہ نہیں کروں گا. فانطلقا، دونوں پھر چل پڑے. حتی اذا لقیا غلاما، یہاں تک کہ ایک لڑکے کے ساتھ ملاقات ہوئی، بچہ، ٹھیک ہے، غلامن یعنی بہت بڑا نہیں تھا، چھوٹا بچہ. فقتلہ، خضر نے اس کو قتل کر دیا، مار دیا. قال اقتلت نفسا زکیتا بغیر نفس، موسیٰ علیہ السلام نے فوراً پوچھا کیا آپ نے ایک ایسی جان کو جس کا کوئی قصور ہی نہیں تھا، بغیر کسی وجہ کے، بغیر کسی جان کے بدلے کے، یعنی قتل تو آپ دیکھیں یا تو قتل قتل ہے نا، کوئی وجہ ہے، آپ نے اس کی کوئی وجہ بھی نہیں ہے، آپ نے اس کو قتل کر دیا. لقد جئت شيئا نکرا، آپ نے تو انتہائی ناپسندیدہ کام کیا ہے، یہ گناہ ہے، یہ کیا کیا ہے آپ نے. قال الم اقل لك انك لا تستطيع معي صبرا، اب وہ جب بچے کو قتل کیا ہے تو اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام رہ نہیں سکے، دوبارہ انہوں نے کہہ دی بات کہ آپ نے ٹھیک نہیں کیا. تو خضر نے اس کے جواب میں کہا کہ میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ آپ صبر نہیں کر سکیں گے، آپ چپ نہیں رہ سکیں گے. قال ان سألتك عن شيء بعدها، موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ اچھا چلے مجھے معاف کر دیں، اگر میں نے اس کے بعد کوئی اور سوال کیا فلا تصاحبنی، پھر بے شک آپ مجھے اپنے ساتھ نہ لے کے چلیے گا، مجھے پھر آپ جو ہے نا وہ چھوڑ دیجیے گا. قد بلغت من لدنی عذرا، کیونکہ اب آپ میری طرف سے عذر کی حد کو پہنچ گئے ہیں، یعنی میں نے 2-3 دفعہ اپنی وہ وائلیشن کر دی ہے جو آپ نے مجھے بات منع کی تھی، لیکن میں نے اس کے باوجود سوال کیا ہے، تو اس کے بعد اگر میں دوبارہ یہی کروں تو آپ بے شک مجھے پھر الگ کر دیں. فانطلقا، اب دونوں پھر چل پڑے. حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما،
यहाँ तक कि वो चलते चलते जी, चलते चलते एक बस्ती वालों के पास पहुंचे। ठीक है, एक बस्ती के करीब पहुंचे, अब दोनों थक गए थे बहुत। तो उन दोनों ने उस बस्ती वालों से इस्तामा, खाना मांगा। ठीक है, उनको कहा हम थोड़ी देर यहाँ रुक जाएं, आप हमें कुछ खाने पीने के लिए दे दें। फअबौ अन युज़य्यिफूहुमा, तो उस बस्ती वालों ने इनकार कर दिया कि वो उनकी मेहमान नवाजी नहीं कर सकते। फवजद फीहा, अब वहां से निकल रहे थके हारे, जाहिर है बस्ती वालों ने भी इनकार कर दिया है कि हम आपको ना खाना दे सकते हैं ना पानी दे सकते हैं। तो निकलते हुए क्या देखा कि फवजद फीहा जिदारन, निकलते हुए बस्ती से एक देखा, एक दीवार थी गिरी हुई। युरीदु अन यनक़ज़, यानी अच्छा वो इस बात के करीब थी कि वो गिर जाएगी। ठीक है, यानी कुछ गिरी हुई थी, कुछ ठीक थी। फ़अक़ामहु, तो खज़र अलैहिस्सलाम ने उसको सीधा कर दिया, यानी उसको तामीर किया। अब आप देखिए दीवार गिरी हुई है, उसको दोबारा से बनाना आसान काम तो नहीं है ना, लेकिन खज़र ने अब उसको दीवार को बनाना शुरू कर दिया और उसको सीधा। कौल लौ शि'त लत्तखज़्त अलैहि अजरा, मूसा अलैहिस्सलाम फिर चुप नहीं रह सके। उन्होंने कहा आपने ये देखिए, इन्होंने हमें खाना नहीं दिया, इन्होंने हमसे पूछा नहीं, पानी नहीं पूछा। आप चाहते तो इस काम का इनसे अजर लेते, कोई शर्त रख लेते कि इसके बदले में हमें कुछ खाना पीना दे दें। ठीक है, आपने मुफ्त में इनको ये दीवार बना के दे दी है। कौल हाज़ा फिराक़ु बैनी व बैनिक, खज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि बस अब मैं, ये लिमिट थी, अब इसके बाद मेरे और आपके दरमियान जुदाई है, इसके बाद अब मैं आपको अपने साथ नहीं लेके चल सकता। सउनब्बिउका बितअवीली मा लम तस्तति' अलैहि सब्रा, हाँ लेकिन जाने से पहले मैं आपको हकीकत बताऊंगा उन बातों की जिन पर आप सब्र नहीं कर सकते। अच्छा, ये जो पिछली आयत है, इस हवाले से एक बड़ी अहम रिवायत है कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में यहूदियों का एक जो है ग्रुप आया था हजरत उमर के पास, और उन्होंने आके कहा था कि आपकी कुरान के अंदर एक सूरत है, यही ये जो सूरह कहफ है, इसमें एक आयत है जिसमें हमारे आबाओ अजदाद के हवाले से बड़ी यानी हमें शर्मसार कर देने वाली बात लिखी हुई है कि उनके पास उस वक्त के दो अहम लोग आए थे, जिनमें से एक नबी थे मूसा, और खजिर जो है वो भी एक अहम तरीन पर्सनालिटी है, और बस्ती वालों ने इनकार कर दिया था। ये जो बस्ती थी ये यहूदियों की बस्ती थी। तो ये हमारे आबाओ अजदाद ने जो इनकार किया है, तो हम बहुत, जब भी हमें इस चीज का पता चलता है या हम पढ़ते हैं तो हमें बड़ी शर्मिंदगी होती है। तो आप एक काम कर सकते हैं कि ये जो फअबऊ है, आप ये बा को हटाकर इसके ऊपर दो नुक्ते लगा दें। तो बा को हटा के ऊपर नुक्ते लगाएंगे तो ये बन जाएगा फअतौ अन युज़य्यिफूहुमा, यानी बा को हटाया ऊपर ताल बन गई, तो इसका मतलब हो जाएगा कि वो आए, फअतौ यानी उन्होंने हामी भर ली, वो आए कि वो इनकी दोनों की जियाफत करें। ठीक है, यानी हमें इस बात पे शर्मिंदगी होती है कि उन्होंने उस वक्त के नबी को और जो उस वक्त के वली हैं उनके लिए उन्होंने अपने दरवाजे नहीं खोले, उनकी जियाफत नहीं की। तो आप अगर इसको, बस ये एक नुक्ते की बात है, अगर आप डॉट को खत्म करके ऊपर दो लगा देंगे तो हमारी, हमें जो आबाओ अजदाद के हवाले से हम पढ़ते हैं हमें शर्म आती है, तो वो यानी मामला ठीक हो जाएगा और इससे कोई बड़ा मतलब का भी फर्क नहीं पड़ेगा। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप देखिए कि ये सिर्फ एक जगह की बात नहीं है कि ये जो नुक्ता है हटा के ऊपर ता लगा दिया जाए। ठीक है, कुरान जो है वो उन लाखों करोड़ों सीनों से आप कैसे ये नुक्ता बदलेंगे जिन्होंने इसको याद किया हुआ है, जबानी याद किया हुआ है। ठीक है, यानी ये इट्स नॉट अबाउट कि एक जगह से एक डॉट हटा दिया जाए तो आपका मामला खत्म हो जाए। कुरान को बदला नहीं जा सकता है, यानी एक नुक्ते की भी तब्दीली नहीं की जा सकती। सुभान अल्लाह। अब यहाँ से इस बात पर जब मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि फ्री में दीवार बना दी है और बस्ती वालों ने इतना बुरा सुलूक किया है, तो इस बात पर उन्होंने कहा कि अब मैं तुम्हें साथ नहीं लेके चल सकता, हाँ मैं तुम्हें जो जो कुछ हुआ है ना उसके बारे में मैं तुम्हें बता दूंगा ताकि तुम्हारे लिए एक इत्मीनान रहे। अम्मा सफीना, वो जो कश्ती थी जिसमें सुराख किया था, फकानत लिमसाकीन, वो गरीबों की थी, मिस्कीनों की थी, यामलून फिल बहर, जो दरिया में काम करते थे। फ़अरदतु अन अईबहा, तो मैंने ये इरादा किया कि मैं उसको थोड़ा सा ऐबदार कर दूं, उस पे कोई ऐब कर दूं। वकान वराअहुम मलिकुन, क्योंकि उनके आगे जहां वो हमें उतारने वाले थे वहां पर एक बादशाह खड़ा था, यअखुज़ु कुल्ल सफीनतिन गस्बा, जो हर एक से, जो भी कश्ती ठीक थी उसको जुल्म से छीन रहा था।
ٹھیک ہے، یعنی وہ ایسا بادشاہ آگے کھڑا تھا، بادشاہ کے لوگ کھڑے تھے، جو جو کشتیاں درست تھی، ٹھیک تھی، وہ ان کو لے رہے تھے، چھین رہے تھے. اس لیے میں نے اس کے اندر عیب کر دیا، سوراخ کر دیا، کہ جب وہ کنارے پہ پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ اس کشتی میں تو سوراخ ہے، تو وہ اس سے نہیں لیں گے، تو سوراخ کو تو وہ بعد میں ٹھیک کر لیں گے، ٹھیک ہے، غریب بندے. لیکن اگر کشتی چلی جائے گی ایک دفعہ تو دوبارہ نئی کشتی لینا ان کے لیے مشکل ہوگا، وہ کیسے کریں گے. وہ وَأَمَّا الْغُلَامُ، اور وہ جو لڑکا تھا جس کو قتل کیا تھا، فَكَانَ أَبَوَاهُ مُؤْمِنَيْنِ، تو اس کے جو والدین ہیں وہ دونوں بڑے نیک انسان ہیں، بہت مومن ہیں. فَخَشِينَا أَن يُرْهِقَهُمَا طُغْيَانًا وَكُفْرًا، تو ہمیں اس چیز کا خوف ہوا، یعنی ان کو یہ بتایا گیا کہ یہ جو لڑکا ہے یہ آگے چل کر انتہائی سرکش اور کافر نکلنے والا ہے، جو کہ والدین کو تکلیف دے گا. تو ہمیں اس چیز سے خوف ہوا کہ ان یرہقہما، کہ وہ ان دونوں کو تکلیف دے گا، طغیانا و کفرا، اپنی سرکشی اور کفر سے. اس لیے ہم نے اس بچے کو قتل کر دیا. فَأَرَدْنَا أَن يُبْدِلَهُمَا رَبُّهُمَا خَيْرًا مِّنْهُ، اور ہم نے یہ بات کا ارادہ اس لیے کیا کہ ہمیں ان دونوں یعنی اس چیز کا علم ان کو دیا گیا تھا نا، کہ اس کے بدلے میں ان دونوں کو ان کا رب اس سے بہتر اولاد دے، زکاۃً، جو پاکیزہ ہو، واقرب رحمہ، اور ان سے محبت میں اور رحمت میں قریب ہو. ٹھیک ہے، یعنی وہ نافرمان بچہ تھا، آگے چل کے اس نے تکلیف دینی تھی والدین کو، اس لیے حکم ہوا کہ اس کو ختم کر دو، اور اس کی جگہ پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسی اولاد سے ان کو نوازیں گے کہ جو یعنی ان کے ساتھ اچھے سلوک کا ارتکاب کرے گی. وَأَمَّا الْجِدَارُ، اور وہ جو دیوار والا واقعہ ہے، فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ، وہ کیوں ٹھیک کی انہوں نے بغیر کسی اجرت کے، کہ وہ دو لڑکوں کی تھی، دو بچوں کی تھی، یتیمین، جو دونوں یتیم تھے، فی المدینہ، اس شہر میں. وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَهُمَا، اور اس دیوار کے نیچے ان دونوں کے لیے ان کے والد نے ایک خزانہ دفن کیا ہوا. ٹھیک ہے، باپ کا انتقال ہو گیا، اب اس دیوار کے نیچے وہ خزانہ تھا. وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا، اور ان کا جو والد تھا وہ بہت نیک انسان تھا. اس کی نیکی کی وجہ سے دیکھیے حکم ہوا، باپ دنیا سے گزر بھی گیا ہے، لیکن اس کی نیکی کی وجہ سے یہ حکم دیا گیا کہ اولاد کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے. ان کی جو یعنی وہ جو دیوار ہے اس کو درست کر دیا گیا. فَأَرَادَ رَبُّكَ أَن يَبْلُغَا أَشُدَّهُمَا، اور اس چیز کا آپ کے رب نے ارادہ کیا ہے اس بات سے کہ جب وہ دونوں اپنی جوانی کو پہنچیں گے، ابھی چونکہ وہ دونوں بچے ہیں، وَيَسْتَخْرِجَا كَنْزَهُمَا، اور وہ دونوں اپنے اس خزانے کو نکال سکیں گے، جب استعمال کر سکیں گے، رحمت من ربک، اپنے آپ کے رب کی رحمت سے. ٹھیک ہے، یعنی وہ جو خزانہ تھا وہ جب وہ جوان ہوں گے ان کو اس کا علم دیا جائے گا یا بتایا جائے گا کسی کے تھرو کہ یہاں تمہارا خزانہ ہے، اپنے تمہارے والد کی طرف سے وہ لے لو. اب تو چونکہ وہ چھوٹے ہیں تو اگر وہ دیوار گر جاتی تو وہ خزانہ وقت سے پہلے ظاہر ہو جاتا، اور ظاہر ہے پھر اس کو لوگ استعمال کر لیتے اور ان یتیم بچوں کے ہاتھ میں کچھ نہیں آتا. وَمَا فَعَلْتُهُ عَنْ أَمْرِي، یہ جو کچھ میں نے کیا ہے اپنی رائے سے نہیں کیا، ٹھیک ہے، اپنی طرف سے نہیں کیا. رحمتم من ربک، یہ آپ کے رب کی رحمت ہے، یعنی اللہ کی طرف سے اس کا حکم دیا گیا تو یہ کام ہوئے. اب آپ دیکھیے کہ سامنے کام کچھ اور ہے، اور ان کے جو بیہائنڈ دا کرٹن، یا ان کی جو پیچھے جو تعویلیں ہیں، جو مصلحتیں ہیں، وہ کچھ اور ہیں. یہاں پر مجھے اور آپ کو ایک بہت بڑا لیسن مل رہا ہے کہ ہماری زندگی میں بہت سارے ایسے واقعات ہوتے ہیں، بہت سارے ایسے کام ہوتے ہیں، ہمارے ساتھ بہت ساری ایسی چیزیں پیش آتی ہیں جو بظاہر ان میں ہمیں بہت ہی تنگی محسوس ہو رہی ہوتی ہے، بظاہر ہم ان کو پسند نہیں کر رہے ہوتے، ہماری پسندیدہ کام نہیں ہو رہے ہوتے وہ، یا جو ہم چاہتے ہیں وہ نہیں ہوتا، اس کی جگہ پہ کچھ اور ہو جاتا ہے. لیکن یقیناً رحمتم من ربک، اس میں آپ کے رب کی رحمت ہوتی ہے، اس کے پیچھے کوئی ایسی حکمت ہوتی ہے جو اس وقت میں اور آپ نہیں سمجھ سکتے، اور اس کے اندر اللہ نے ہمارے لیے خیر رکھی ہوئی ہوتی ہے. ذَلِكَ تَأْوِيلُ مَا لَمْ تَسْطِعْ عَلَيْهِ صَبْرًا، یہ ہے حقیقت ان کاموں کی، ان چیزوں کی جو میں نے کی اور جن پر تم صبر نہیں کر سکے. اور یہی میں اور آپ اپنی زندگی میں کرتے ہیں کہ ہم صبر نہیں کر سکتے، ہم آرام سکون کے ساتھ اللہ کی جو مصلحت ہے چونکہ اس کو ہم سمجھتے نہیں ہیں، تو اس فیصلے پر ہم راضی نہیں ہوتے، ہم صبر کا مظاہرہ نہیں کرتے. اور آپ دیکھیے کہ یہاں پر ہمیں اس لیسن کی طرف ہمارا دھیان کروایا جا رہا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے چونکہ اس وقت صبر نہیں کیا، فوراً بول پڑے، تو اس کا کیا نتیجہ نکلا کہ وہ مزید ایسی چیزوں سے اور علم سے محروم ہو گئے. اگر وہ نہ یہ سوال کرتے تو خضر علیہ السلام کے ساتھ رہتے، مزید چیزیں سیکھتے.
ٹھیک ہے، اس لیے زندگی میں بھی ہمارے ساتھ جو میرا اور آپ کا معاملہ ہے کہ کوئی بھی ایسی چیز ایسا کام ہو جائے جو ہمیں اچھا نہیں لگ رہا، جس میں ہمیں بہت جو ہے وہ بظاہر تنگی پہنچی ہے، جس میں تکلیف پہنچی ہے، تو میرا اور آپ کا یہ یعنی ہمارے ایمان کا تقاضا ہے کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تقدیر پر بھروسہ کریں، اور ہم اس چیز کا اپنے آپ کو یاد کروائیں کہ رضیت باللہ ربن وبالاسلام دینا وبمحمد نبی ورسولا، کہ ہم اس بات پر راضی ہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے اور اسلام ہمارا دین ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رسول ہیں۔ آپ دیکھیے صبح شام کے اذکار میں بھی یہ جو دعا ہے یہ ہے، اور اس کو پڑھتے رہنا چاہیے، اور پھر خاص طور پر ریئلائز اپنے آپ کو کراتے رہنا چاہیے کہ اللہ کے ہر کام میں حکمت ہے، اور ایسی حکمت ہے جو میں اور آپ کبھی اس حکمت تک پہنچ نہیں سکتے، ہمیں اس کا علم نہیں دیا گیا، ٹھیک ہے، لیکن ایونچولی آہستہ آہستہ اس کے اندر جو بہتری ہوتی ہے، اس کے اندر جو ہمارے لیے خیر ہوتی ہے وہ بتا دی جاتی ہے، وہ ہمارے سامنے آ جاتی ہے، اور پھر انسان آپ دیکھیے ہمارے جو پچھلے 10 سال یا اس سے پچھلے سالوں میں جو کچھ واقعات ہوئے، آج میں اور آپ یاد کرتے تو ہم کہتے ہیں اچھا ہوا کہ وہ کام نہیں ہوا جو میں چاہتی تھی، ہے نا، یہ جس طرح سے ہوا وہ اچھا ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے اچھا کیا۔ یہاں تک کہ آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت میں رکھے کہ جو ہمارے بڑے میٹھے رشتے دنیا سے چلے جاتے ہیں، تو کچھ عرصے بعد آپ نے ان کے اولاد سے، ان کی فیملی سے یہ آپ سنتے ہیں کہ اچھا ہوا کہ وہ ٹائم سے چلا گیا دنیا سے، ہے نا، اس وقت تو لگ رہا ہوتا ہے کہ صبر ہی نہیں آ سکے گا، لیکن بعد میں انسان یہ کہتا ہے کہ اس میں بھی کوئی بہتری تھی، اس میں بھی کوئی خیر تھی، ٹھیک ہے۔ تو مومن کا معاملہ اللہ کے ساتھ یہ جو حسن زن ہے اس والا ہونا چاہیے، اور یہاں پر موسیٰ اور خضر کے واقعے سے مجھے اور آپ کو اس چیز کی تلقین کی گئی ہے کہ علم جو مجھے اور آپ کو دیا گیا ہے وہ بہت تھوڑا ہے، کبھی بھی یہ نہیں سوچنا چاہیے اور نہیں سمجھنا چاہیے کہ مجھے سب باتیں پتہ ہے، ٹھیک ہے، علم وہ ہے جو بہت ہی لمیٹڈ مجھے اور آپ کو دیا گیا ہے، اس کے علاوہ جو علم ہے مجھے اور آپ کو تو اس کا پتہ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اسی لیے آپ دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کثرت سے جو مانگی ہوئی دعائیں ہیں ان میں رب زدنی علما، اللہ میرا علم بڑھا، مجھے زیادہ کر علم دے، اور میں اور آپ دیکھیں ہماری دعاؤں میں تو یہ بہت سرسری سا ہم اس کو شامل کرتے ہیں، تو اس دعا کو پورے کانشیسنیس کے ساتھ اس پرسپیکٹو میں پڑھیں، ٹھیک ہے، اور خاص طور پر علم کے لیے جب دعا مانگے تو علم دین، اللہ کا علم، اللہ کے قرآن کا علم، جس کے ذریعے ہم اپنے رب کو پہچان سکیں اور اس کے قریب ہو سکیں، کیونکہ اگر وہ علم مل گیا تو انشاءاللہ دنیا اور آخرت کی بھلائیاں مل جائیں گی۔ وما علینا الا البلاغ۔